ہائی کورٹ نے سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کو عدالت میں پیش نہ ہونے پر وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ سابق وزیراعظم نواز شریف اور شاہد خاقان عباسی کے خلاف بغاوت کی کارروائی کی درخواست پر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے کیس کی سماعت کی۔ سماعت کے دوران جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے سوال کیا کہ شاہد خاقان عباسی عدالت میں کیوں نہیں پیش ہوئے، جس کے بعد لاہور ہائی کورٹ نے سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ ہنا صدف 25 نیوز لاہور۔